1140 जो अफराद है इसकी स्क्रीनिंग और उसके बाद जो उनके टेस्ट किए गए उनको घर भेज दिया गया। 792 अफराद जो है वो हमारे पास इस वक्त मुख्तलिफ हमारे क्वारंटाइन सेंटर्स में मौजूद है। उनका वो जो टाइम पीरियड है वो जैसे वो 14 दिन पूरे हो जाएंगे उसके बाद दोबारा उनकी टेस्ट कराया जाएगा। अगर उनमें टेस्ट नेगेटिव आता है तो उनको अपने घरों में भेजा जाएगा और अगर उनमें पॉजिटिव आता है तो उनका मज़ीद जो है अगर अलामात ज़ाहिर होते हैं तो फिर ज़ाहिर है आइसोलेशन सेंटर है और फिर अगर उससे ज़्यादा है तो आईसीयू है और फिर हाई डिपेंडेंसी है। एक और जो है मैं आज पहले हमारे प्रोफेसर डॉक्टर जावेद साहब ने कोरोना वबा की जंग में अपनी जान की कुर्बानी दी थी। कल हमारे एक बहादुर सपूत मेजर मोहम्मद अजहर जिन्होंने जो कल कोरोना वायरस की वबा की जो जंग है जो फ्रंट फुट पे लड़ रहे थे उन्होंने शहादत दी है। मेजर असगर साहब जो थे वो इस वक्त जो तोरखम बॉर्डर पे वो तैनात थे। इस वक्त जो अफ़गानिस्तान से हमारे पाकिस्तानी जो भाई थे जो यहाँ पे आ रहे थे उस पे उनकी ड्यूटी थी। मेजर असगर शहीद ने फ्रंट फुट पे इंसानियत को बचाना और अपनी कौम को इस कोरोना वबा से तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जान की कुर्बानी दी है। मैं ये बात यहाँ पे ज़रूर करूँगा कि चाहे बॉर्डर्स पर दुश्मन का मुकाबला हो, चाहे कोरोना वायरस जैसे वबा हो, हमेशा की तरह पाक फ़ौज फ्रंट फुट पे अपनी कौम की तहफ़्फ़ुज़ पे अपनी जानों पे खेलते हैं। तो मैं इस मौके पे सलाम पेश करता हूँ मेजर मोहम्मद असगर शहीद को जिन्होंने इस कोरोना वबा के ख़िलाफ़ जो जंग है उसमें शहादत नोश की। इस तरीके से मैं ये भी आपके सामने रख रहा हूँ कि इसमें हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिक स्टाफ, तिबी अमला, हमारे पुलिस, हमारे जो रेस्क्यू के लोग हैं और इस तरह जितने भी इससे हमारे रिलेटेड जितने भी लोग हैं वो इस वक्त जो जंग लड़ रहे हैं और फिर पाक फ़ौज जो इस वक्त इस जंग में हमारे फ्रंट फुट पे हैं, मैं सबको सलाम पेश करता हूं और इंशाअल्लाह ताला इनकी जो कुर्बानियां हैं वो हमारी नस्लें याद रखेंगी। इस तरीके से मैं ये भी ज़रूर कहूँगा कि जो हमारे इस वक्त जो हमने नरमियाँ की है उस जो नरमियाँ हैं उसको इस वक्त ख़ुद मॉनिटर किया जा रहा है। वज़ीर आला महमूद ख़ान साहब इस वक्त ख़ुद उसको मॉनिटर कर रहे हैं। आज हम देख रहे हैं इस पे हमारी जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है तमाम डिस्ट्रिक्ट में जिन जिन चीज़ों में हमने नरमी किए हुए उसके SOPs को देख रहे हैं, मॉनिटर हम कर रहे हैं। अगर उस SOPs पे अमल दरामद नहीं होगा, कोई भी कारोबार, कोई भी दुकान या कोई भी जो SOPs गवर्नमेंट ने दी है उस पर अमल दरामद नहीं होगा, उसका उसी वक्त कारोबार सील होगा, उसका दुकान हम बंद करेंगे। और ये ट्रेडर हमारे जो भाई है उनसे हमारी बातचीत हो चुकी है। ये डिपेंड करता है कि ये जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का जो विज़न है उस पर हमारे सूबे के वज़ीर आला महमूद ख़ान साहब अमल दरामद करते हुए ये जो हम दो जंग लड़ रहे हैं, एक जो कोरोना वबा के ख़िलाफ़ जो हम अपने अवाम की तहफ़्फ़ुज़ का जंग लड़ रहे हैं और फिर साथ दूसरी तरफ हम अपनी अवाम के गुर्बत अफलास या जो हमारी मईशत है उसके हवाले से जो जंग है वो हम दोनों एट अ टाइम लड़ रहे हैं। तो उसमें डिपेंड करेगा रवैयों पे। जो SOPs गवर्नमेंट ने दिए, ख़तरा मौजूद है कोरोना का और ये आपके सामने कि हमारे डॉक्टर्स, हमारे पाक फ़ौज के जवान और हमारे दिगर जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से या जो फ्रंट फुट पे जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं ये आपके सामने। इसमें जो जो SOPs दे गए उसके ऊपर अमल दरामद, ये हमारे ट्रेडर्स हजरात, हमारे जितने भी भाई हैं उनके ऊपर अब यह लाजिम है कि उसके ऊपर अमल करें
اور میں اگین ایک بات یہ ضرور کروں گا کہ یہ جو کرونا وبا ہے یا وائرس ہے یہ آپ کے پیچھے نہیں جاتا. اس کو آپ خود باہر نکل کر خود اگر آپ اس کو اپنے گھر میں لائیں گے اور پھر اس کے بعد پورے محلے میں اور پھر پورے علاقے میں یہ سپریڈ ہو رہا ہے. اور اس وقت ہمارے پشاور کی جو سچویشن ہے میں نے آپ کو سامنے رکھا ہے کہ یہاں پہ کرونا کی جو ہمارے پاس جو وہ آ رہے ہیں جو ہمارے پاس نمبرز آ رہے ہیں وہ زیادہ آ رہے ہیں. پشاور میں خصوصاً میری پشاور کے عوام اور پھر تمام خیبر پختونخوا کے عوام سے میں یہ اپیل کرتا ہوں اپنے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کی طرف سے کہ خدا را اس وقت غیر ضروری باہر نہ نکلے, رش نہ بنائے. ماہ رمضان کا مہینہ ہے اور پھر اگر نکلنا بھی ہے بہت ضروری ہے تو اس کے لیے جو گورنمنٹ نے SOPs دیے اس کے اوپر عمل کرے. یہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں یہ آپ کے لیے عوام کے لیے کر رہے ہیں, اپنے عوام کے تحفظ کے لیے کر رہے ہیں. اس لیے اس پہ عمل درآمد کو یقینی بنائے. اور میں یہ بھی ساتھ کہتا ہوں کہ ہم نے ابھی تک جو سٹیپس اٹھائے ہیں ہم ان کو گھنٹوں کے حساب سے ان چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں. اور پھر ہم ساتھ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس وقت کوئی تو ہم نے جو نرمیاں کی ہیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہمارے کاروباری حضرات یا ہمارے عوام کے رویوں پہ. اگر وہ SOPs پہ عمل درآمد کریں گے تو ہم مزید نرمیاں کریں گے, لیکن اگر وہ بے احتیاطی کریں گے, سماجی دوری کا جو وہ ہے وہ اختیار نہیں کریں گے تو پھر ہم یہ سختیاں دوبارہ کرنا پڑیں گے ہمیں. وہ ہماری مجبوری ہے کیونکہ اس وقت جو یہ وبا ہے اس میں ہم نے آگے پھر یہ لاک ڈاؤن مزید پھر سخت کرنا پڑے گا. اس لیے جو نرمیاں کی گئے ہیں اس کے اوپر SOPs پہ عمل کیا جائے. دوسرا جو TD دل جو ہے وہ جو ایک مسئلہ ہے انسداد کا, اس کے لیے ہم نے 15 ضلع میں TD دل کی انسداد کے لیے اسپرے آپریشن جاری ہے. اس آپریشن میں اب تک 25,833 ایکڑ اراضی پر اسپرے کیا جا چکا ہے. ڈیفینیٹلی اس پہ بھی ہماری جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے, جو دوسرے ہمارے اس سے متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہے, ان کا بھی پورا فوکس ہے. آخر میں یہی بات کروں گا کہ انشاءاللہ تعالی ہم نے ایز اے قوم کرونا کی وبا کے خلاف جنگ لڑنا ہے اور اس میں ہمیں گلوبلی یہ ایک حقیقت سامنے آ چکی ہے کہ ہم نے احتیاط کرنا ہے. میں اگین یہی کہوں گا احتیاط احتیاط اور احتیاط. اور جہاں تک حکومت کے وسائل ہے, حکومت کے ریسورسز ہے, وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے قیادت میں جیسے ہم پہلے کہتے تھے کہ ہمارے وسائل, ہمارے جتنے بھی وسائل ہوں گے اپنے عوام پہ قربان ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم نے اس کا پریکٹیکلی مظاہرہ کیا اور ہم کر رہے ہیں. لیکن عوام سے اگین کہ اس وقت احتیاط کی بہت ضرورت ہے کیونکہ اس میں آپ کے سامنے ہم آپ کے سامنے یہ رکھ رہے ہیں کہ اس وقت پشاور کی کیا سچویشن ہے, اوورآل خیبر پختونخوا کی کیا سچویشن ہے, ہماری جو ڈیتھ ہے اس کی کیا سچویشن ہے. تو اس میں احتیاط کیا جائے اور خاص کر ماہ رمضان کے مہینے میں ہمیں اپنے گھروں کو عبادات گاہ بنانا چاہیے, ہمیں عبادات کرنے چاہیے, اللہ سے گڑ گڑانا چاہیے, اللہ سے ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں اس جو کرونا کی وبا ہے اس سے ہمیں تحفظ, اللہ پاکستان کو تحفظ کرے, تحفظ ہمیں جو ہے نا دے اس وبا سے. اور دوسرا اس ماہ رمضان کے مہینے میں جتنے بھی لوگ ہیں میں ان سے مخیر حضرات ہیں یا جو بھی جن کا بس چلے وہ مہربانی کر کے, حکومت اپنی جگہ پہ کر رہی ہے لیکن جس کا جتنا بس چلے, یہ ثواب کا موقع ہے, یہ مقدس مہینہ ہے, اس میں آگے بڑھ کر خیرات, صدقات اور زکوٰۃ یہ اپنے غریب لوگوں میں تقسیم کرے, دے ان کو. اور دوسرا ایک ہمارا طبقہ ہے جس کو جو مڈل کلاس ہے, جو سفید پوش ہے, ان کا خاص خیال رکھا جائے کیونکہ وہ ہاتھ نہیں پھیلاتے. تو اس وقت ہم نے ایز اے قوم انشاءاللہ تعالی اس مقدس مہینے ماہ رمضان میں عوام کی دعاؤں سے انشاءاللہ تعالی ہم کرونا وبا کو شکست دیں گے, احتیاط کر کے, SOPs کو فالو کر کے. شکریہ.
پشاور میں مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر میڈیا بریفنگ دے رہے تھے. انہوں نے کہا کہ بیرون ملک سے 1932 افراد صوبے